yuhay concept dur Dr. Iqbalan samjho Shaykhul Islam Professor Dr. Muhammad Tahir Al Qadri yim kat karne subhanallah dregam yim ka jan Shaykhul Islam as mujaddid rawasat Tahir Al Qadri چو بس اس اوتر پر دعا لوگمت کرنے پروردگار ڈاکٹر صاحب ان تشریف آوری تھو کشمیر جلدی بس اوت پوسنا با با خدا علمدارا ان میں منشا وقت علمدارا ناج والو کر کوشش بس اس بزرگ سے کس کی شش میں ہاون اخبار فوٹو ڈاکٹر صاحب اس پٹ خبر سے بزرگ کہتے ہیں اس میں کیا تھوت بزرگ ہاں فوٹو دبن اے مولوی صاحب مسانز دبن دبا یہ اور مسانز دبن کین لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ دبن کین کوئی تمت پہ کٹ کر پر متنم بظاہر کین یا پر زبان میں مولوی صاحب نے ڈاکٹر صاحب سے سخ برابر برابر تے قسم نندر ہے ہے خدایا دعا کروش علمدار کے شخصن کے بوتنی کا سنسی شخصن ال بوتنی کا شخصن ڈاکٹر نے یور ترنس ظاہر لگن ٹائم ظاہر پکن مناج وال پانی کی پٹ پکن چھ کیا چھ پکن سون تے اش اش تے لگو بوٹ بدل کن جائے تے اش سویت حاضر مگر اش دعا کرن آگ میں انا اس دعا کے اس مدد اس مگات بنا استغاسا دبس آگا اس جوان نن دلن تو چھ ساری اسن ڈاکٹر کو سوتو پوز میں پوز نہ کوتا محبت چھ ڈاکٹر صاحب دبس آگ میں انا تم سند کشیر ترنس کر جلدی سکشن سنس اردس کر رس کر یہ کانسیپٹ کل کریل علامہ اقبالن